खुदा के जिंदा कलाम में से आखिरी किताब है मुकाशफा की, यूहन्ना आरिफ का मुकाशफा और उसका 22वां बाब और उसके 18 आयत से आगे तक हम पढ़े। आखिर भाई बाइबल नहीं लाया आज? कोई बात नहीं, कोई बात आज बहन लिशबा लाई है, हम उनके साथ मिलकर पढ़ेंगे। मैं लिशबा, आप इधर ही, बाइबल है, पढ़ सकती हैं? ओके, तो मेरे साथ पढ़े आपने। मुकाशफा की किताब है, उसका 22वां बाब और 18वीं आयत, 19वीं 20वीं और 21वीं 4 आयत को हम पढ़ेंगे। हर एक आदमी के आगे जो इस किताब की नबूवत की बातें सुनता है गवाही देता हूँ कि अगर कोई आदमी उनमें कुछ बढ़ाए तो खुदावंद इस किताब में लिखी हुई आफतें उस पर नाज़िल करेगा। और अगर कोई इस नबूवत की किताब की बातों में से कुछ निकाल डाले तो खुदावंद जिंदगी के घर और मुकद्दस शहर में से जिनका इस किताब में जिक्र है उसका हक हिस्सा निकाल डालेगा। जो इन बातों की गवाही देता है वो ये कहता है कि बेशक मैं जल्द आने वाला हूँ। आमीन। आमीन। ए खुदावंद यीशु आया, ए यीशु मसीह आ, खुदावंद यीशु का फजल मुकद्दसों के साथ रहे। आमीन। खुदा इस कलाम के वसीला से हम सबों को बरकत दे। सारे जोर से कहें आमीन। आमीन। सारे जोर से कहें आमीन। आमीन। सो थैंक यू लिशबा बाजी, आपने बड़ा, खुदा आपको बरकत दे। तो मैं बताना चाहता हूँ कि मुकाशफा के मीनिंग्स में कई दफ़ा बता चुका हूँ। आखिर भाई अब तो मैंने याद दे के तो अनुसार जुबानी हो गया, याद हो गया मुझे। तो आज मैं पूछूंगा कि मुकाशफा का क्या मतलब है? भेद की रिवील करना, चीज़ आश्कार करना, खोलना। बिल्कुल। एल्डर साहब और डीकन साहब कह रहे हैं कि भेद की बातों को से पर्दा उठाना, उन्हें खोलना। आर्थर भाई कह रहे हैं कि किसी चीज का आश्कारा करना, मतलब उसके बारे में बताना। और कोई असल मकसद यही है, ठीक है। मुकाशफा का मकसद यही है, मुकाशफा के और बहुत से उसके लफ्ज के मीनिंग्स हो सकते हैं, लेकिन मुकाशफा का जो असल मकसद है वो यही है जो यूहन्ना पर खुला कि आने वाली बातें, आने वाला आलम, आने वाला जहान, आने वाली बादशाह के बारे में सारी चीजों को क्या किया जी, बताया गया कि वो कैसी होंगी। मुकाशफा का मकसद वो है कि जिनके बारे में किसी चीज का पता ना हो उससे पर्दा उठाया जाए, उसके बारे में क्या किया जाए जी, बताया जाए। बच्चों को देखिए, अगर शोर थोड़ा कम करें। तो मुकाशफा का मकसद ये है कि उन बातों के बारे में बताया गया है जिनका होना जल्द जरूरी है, जिनका होना जल्द जरूर है। उन बातों में से, उन बातों पे से पर्दा उठाया गया है जिनका होना क्या है जी, जल्द जरूर है। तो इसलिए लिखा है 22वें बाब की 18वीं आयत जो हमने पढ़ी है, मैं हर एक आदमी के आगे जो इस किताब की नबूवत की बातें सुनता है गवाही देता हूं। क्या लिखा है जी? मैं हर एक आदमी के आगे जो इस किताब की नबूवत की बातें सुनता है, क्या देता हूं? गवाही देता हूं। गवाही कौन देता है? गवाही यूहन्ना तो दे रहा है, लेकिन गवाही वही देता है जिसने कुछ चीज देखी हो। गवाही वो दे सकता है ना जिसने कुछ चीज देखी हो, और वो गवाही देता है कि जी मैं इस चीज की क्या देता हूं, गवाही। जब अदालत में केस चलता है, अदालत में कभी मैंने आपको अक्सर बताया कि मैंने कोर्ट केस बड़े देखे हैं। जब कोर्ट में केस चल रहा होता है तो जज जो गवाही के लिए इसको बुलाता है तो उसको पूछता है कि क्या आपने देखा था, आप गवाही देंगे। तो गवाही जो देता है वो देता है कि मैंने ऐसा देखा, इसने ऐसा किया, या मैंने देखा ऐसा हुआ। तो ये कहता है कि खुदा के कलाम में से भी हम यही सीख रहे हैं, मैं हर एक आदमी के आगे, या ये तो नहीं लिखा एक आदमी के आगे, एक आदमी के आगे, मैं हर एक आदमी के आगे लिखा है जो इस किताब की नबूवत की बातें सुनता है, नबूवत की बातें, आने वाली बातें के बारे में सुनता है, गवाही देता हूं। क्या देता हूं जी? गवाही देता हूं
کہ اگر کوئی آدمی ان میں سے کچھ بڑھائے، کیا لکھا ہے جی؟ میرے ساتھ نہیں سنیں، اگر کوئی آدمی، کیا لکھا ہے جی؟ اگر کوئی آدمی ان میں سے کچھ کیا کرے جی؟ بڑھائے، تو خدا اس کتاب میں لکھی ہوئی آفتیں اس پر کیا کرے گا؟ بڑھائے گا۔ کیا مطلب؟ اب اس کا مطلب سمجھتے ہیں؟ کس نبوت کی کتاب میں بڑھانا گھٹانا، کوئی اپنے کو بنا لے، کلام کے اندر ہے کہ اس کو سننا ہے، جو کچھ اس پہ لکھا ہے اس پر عمل کرنا ہے۔ تو اس میں جو امیزش کرتا ہے، کیا کرتا ہے جی؟ امیزش کرتا ہے، رد و بدل کرتا ہے، اپنی طرف سے کچھ ڈال دیتا ہے، یا اپنی طرف سے جو لکھا ہے اس کو نکال کے اپنے مطلب کی چیزیں ڈال دیتا ہے، اس کے لیے لکھا گیا ہے، اس کے لیے لکھا گیا ہے، لکھا ہے کہ اگر کوئی آدمی ان میں کچھ بڑھائے تو خدا اس کتاب پر لکھی ہوئی آفتیں اس پر کیا کرے گا جی؟ نازل کرے گا۔ یہ اندر جتنی آفتیں لکھی ہیں کسی نے کدی پڑھی ہیں؟ بیلشوا کدی پڑھی ہیں؟ جتنی آفتیں اس کے اندر لکھی ہیں، سنی ہے تو پیچھے ٹوڑ گئے، کبھی سنی ہے اس کے اندر جو آفتیں لکھی ہیں؟ ایسی ایسی آفتیں ہیں، ایسی ایسی آفتیں ہیں کہ آدمی برداشت نہ کر سکے۔ تو اس لیے ہم سن کر بھی پڑھ کر بھی خوف نہیں رکھتے خدا کا، ہم پڑھ کر بھی سن کر بھی ان پر عمل نہیں کرتے، خدا کا خوف نہیں رکھتے، خدا کے کلام کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش نہیں کرتے۔ ہاں، اس لیے لکھا ہے، میں ان باتوں کی کیا دیتا ہوں جی؟ گواہی دیتا ہوں کہ اگر کوئی آدمی ان میں کچھ بڑھائے تو خدا اس کتاب میں لکھی ہوئی آفتیں اس پر کیا کرے گا جی؟ نازل کرے گا۔ ہمیں کچھ بھی بڑھانا نہیں ہے۔ کلام کہتا ہے توبہ کرو، تو ہمیں کیا کرنی چاہیے؟ میرے ساتھ ہے؟ کلام کہتا ہے ہمیں کیا کرنی چاہیے؟ تو ہمیں توبہ کرنی چاہیے نہیں کرنی چاہیے؟ یا اپنے لوگوں نے نہیں میں کر لی توبہ، میں بڑا توبہ کی، کلام کی خدا لوگوں کی پتہ میں توبہ کی تھی کہ نہیں کی۔ ہاں دیکھیں صاحب، یا ہم صاحب ہم کلام کہتا ہے کہ توبہ کریں، گناہ نہ کریں، اپنے سے دوسرے کو بہتر جانیں، محبت رکھیں، خیال کریں ایک دوسرے کا، جو کچھ اس میں لکھا ہے، جو کلام ہمیں یہی آگاہی دیتا ہے، یہی بتاتا ہے۔ تو جب ہم اس پر عمل کرتے ہیں، اگر نہیں کرتے تو پھر جتنی آفتیں اس میں لکھی ہیں وہ سب ہم پر کیا ہوں گی جی؟ نازل ہوں گی، وہ ساری آفتیں ہم پر نازل ہوں گی۔ اگر کوئی آدمی ان میں کچھ بڑھائے تو خدا اس کتاب میں لکھی ہوئی آفتیں اس پر کیا کرے گا جی؟ اور اگر کوئی اس نبوت کی کتاب کی باتوں میں سے کچھ نکال ڈالے، کچھ بیچ میں ڈال دیتے ہیں اور کچھ نکالتے بھی ہیں۔ اگر ایمینی مکاشفہ کی کتاب میں لکھا، اگر لکھا گیا تو اس کا مطلب تو کچھ لوگ ایسے ہیں، دنیا میں کچھ لوگ ایسے پائے جاتے ہیں، ایسے تو نہیں لکھا گیا۔ جو کچھ خدا کا کلام کہتا ہے، بتاتا ہے، کیونکہ دنیا بہت بڑی ہے اور ایسے لوگ دنیا میں پائے جاتے ہیں اور ایسے دنیا میں لوگ ہیں، اس لیے ان کے لیے لکھا گیا ہے کہ جو کچھ لکھا ہے، کلام مکاشفہ کی کتاب کا پہلا باب آپ پڑھیں تو اس میں لکھا ہے جو کچھ اس میں لکھا ہے اس کو سننے والا، اس کو پڑھنے والے اور اس پر عمل کرنے والے کون ہیں؟ مبارک ہیں۔ کون ہے جی؟ مبارک۔ میرے ساتھ رہیں، وہ کون ہے؟ مبارک ہے۔ تو جڑا عمل نہیں کرے، جو نہ سنے، تو پھر کیا ہوگا؟ اس پہ ساری آفتیں اس پر کیا ہوں گی؟ نازل ہوں گی۔ یہی کلام ہمیں بتاتا ہے۔ میں ہمیشہ یہ کہا کرتا ہوں کہ مکاشفہ کی کتاب جب ہم چھوٹے تھے تو بہت افواہیں چلی کہ مکاشفہ کی کتاب کو نہیں پڑھنا چاہیے۔ لوگ ایسے بدعتی فرقے تھے، بدعتی لوگ تھے جو مکاشفہ کی کتاب کو پڑھنے سے کیا کرتے تھے جی؟ روکتے تھے، منع کرتے تھے۔ شاید آپ لوگوں نے بھی سنا ہو، میں نے سنا، لیکن وہ کہہ رہی کہ ہاں سنا۔ ہاں ایسے لوگ تھے، وہ پڑھنے سے اس کتاب کو کہتے ہیں پڑھو تو جادو ہو جاتا ہے، الٹا ہو جاؤ گے، پتہ نہیں دماغ خراب ہو جائے گا، پتہ نہیں پاگل ہو جاؤ گے، ایسے اسٹیٹمنٹ لوگ دیتے ہیں۔ لیکن اس کتاب کے بارے میں کیا لکھا ہے؟ پہلے باب کی 3 آیت میں لکھا ہے، میں آپ کے لیے پڑھ رہا ہوں، سنیں۔ اس نبوت کی کتاب کے پڑھنے والے اور اس کے سننے والے اور جو کچھ اس میں لکھا ہے اس پر عمل کرنے والے کیا ہیں جی؟ کیونکہ وقت نزدیک ہے۔ اس کے سننے والے، پڑھنے والے اور اس پر عمل کرنے والے۔ تو کہتے ہیں انہوں پڑھنا نہیں، نہ انہوں سننا ہے، کیونکہ اس کو پڑھو گے تو پتہ نہیں کیا۔ لیکن یہ کتاب وہ کتاب ہے جو ہمیں عالم والا کی خبر دیتی ہے،
جو ہمیں عالم بالا کے بارے میں آگاہی دیتی ہے، اس کی سچائیوں کو بتاتی ہے کہ وہاں کیسی بادشاہت ہوگی، کیسے ہم رہیں گے، کیسا وہ شہر ہوگا، کیسی وہاں سکونت گاہ ہوگی، کیسا امن ہوگا، کیسی سلامتی ہوگی، کیسی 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 عجیب اور جلالی باتیں ہوں گی جو انسان نے نہ آنکھوں نے دیکھی نہ کانوں نے سنی۔ ایسی چیزیں خدا نے اپنے محبت رکھنے والوں کے لیے کیا کی ہیں جی؟ رکھ چھوڑی ہیں، دی ہیں۔ تو اس لیے اس کتاب کو ہم نے سننا ہے، اس کو پڑھنا ہے، اور اس پر کیا کرنا ہے؟ عمل بھی کرنا ہے۔ عمل ضروری ہے، خالی سن لینا بہت ہے نہیں، آخر بھی خالی سن لینا یہ کیا خالی سن لینا، خالی پڑھ لینا۔ بہت سے ایسی دنیا میں لوگ ہیں وہ بائبل کو پڑھنے نے پتہ نہیں کتنی دفعہ پڑھ چکے ہیں، بٹ لکھا ہے مکاشفہ کتاب کہتی خالی پڑھنا بہت ہے، نو، خالی پڑھنا کافی نہیں ہے، خالی سننا کافی نہیں ہے۔ سب کچھ اس وقت ہوگا جب آپ اس پر کیا کریں گے؟ عمل کریں گے۔ میں لاسٹ بھی بتایا تھا، اب پھر بتاتا ہوں کہ اگر آپ مقدس یعقوب کا خط پڑھیں تو وہ بتاتے ہیں کہ شیطان بھی کلام کو نہیں جانتا، وہ شیطان ہے جو خدا کے ساتھ رہا کرتا تھا۔ سب سے پہلے گناہ کا ہوا، چلیں ہم شروع کرتے ہیں، میں نے یہ سوال پہلے دیا ہوا، آپ بتائیں۔ سب سے پہلے گناہ آسمان پر ہوا تھا، اور کیسا ہوا تھا وہ گناہ؟ یہی فرشتہ جو بعد میں شیطان بن گیا تھا، اس نے کہا تھا میں خدا سے بھی اپنا بڑا تخت بناؤں گا، اس میں میں آئی۔ اس لیے لکھا ہے کہ خدا مغرور کا کیا کرتا ہے؟ وہ کیا کرتا ہے جی؟ خدا مغرور کا مقابلہ کرتا ہے۔ تو خدا جس کا مقابلہ کرے، مغرور شخص کا خدا کیا کرتا ہے جی؟ مقابلہ کرتا ہے۔ اور جو عاجز ہوتا ہے، خطا ہو جائے، کمی کمزوری ہو جائے، اس کا اقرار کر کے اپنے آپ کو خالی کر کے اس کے حضور آتا ہے، اسے معاف کر دیتا ہے۔ لیکن مغرور کا کیا کرتا ہے؟ مغرور کا کیا کرتا ہے جی؟ خدا مقابلہ کرتا ہے۔ تو اس لیے اس کتاب کو پڑھنے والے، سننے والے اور اس پر عمل کرنے والے کیا ہیں جی؟ جتنی مرضی آپ، میں نے کہا پڑھ لیں، اس کو 36 دفعہ پڑھ لیں، بائبل کہیں میں 100 دفعہ پڑھیے، کوئی فائدہ نہیں اگر آپ کی زندگی میں عمل نہیں، عمل سے زندگی بنے گی۔ جیسے کہ میں نے پہلے کہا یعقوب کا خط ہمیں بتاتا ہے کہ شیطان بھی کلام بڑا جانتا ہے، بلکہ وہ تو خدا کی قدرت کو بھی بڑا جانتا ہے۔ عمل اس کی زندگی میں نہیں ہے۔ تو ہمیں عمل کرنا ہے کہ خدا کہتا ہے توبہ کرو، ایمان لاؤ، راست بازی کے کام کرو، روحوں کی نجات کے لیے کام کرو۔ تو وہ کام ہم نے کرنے ہیں جو کچھ کلام میں لکھا ہے، اس ساری باتوں کو ہم نے پورا کرنا ہے۔ اس لیے مکاشفہ کی کتاب ہمیں بتاتی ہے کہ اس کلام میں سے کچھ بھی ہم نے بڑھانا نہیں، اپنے لوگ کوئی چیز نہیں ایڈ کرنی۔ ایسے ایسے لوگ دنیا میں ہیں وہ اپنے مطلب کے لیے کلام کو یوز کرتے ہیں، ایسے ہیں ہوشیار لوگ اپنے مطلب کے لیے کیا کرتے ہیں جی؟ استعمال کرتے ہیں۔ تو خدا کس کو جانتا ہے؟ نیتوں کو جانتا ہے۔ خدا کس کو جانتا ہے؟ سوچوں کو جانتا ہے۔ خدا خیالوں کو جانتا ہے کہ ہمارے خیال کیا ہیں، سوچیں کیا، ہمارے اندر چل کیا رہا، کیونکہ وہ سب کچھ جانتا ہے۔ تو اس لیے نہ تو ہم نے کلام کو بڑھانا ہے، اگر ایک کلام کی آیت کا رخ کچھ اور ہے تو اگر اس کی دوسری آیت کو پڑھے تو اس کا رخ کچھ اور بھی ہے۔ خدا کہیں بھی گناہ کی اجازت نہیں دیتا۔ دیتا ہے کوئی؟ پوری بائبل پڑھ کے دیکھیں، اگر کہیں لکھا ہو کہ گناہ کر لو کوئی گال نہیں ہے، ایسا کہیں لکھا ہو؟ معافی ہے، گناہ کی تعلیم کہیں بھی بائبل نہیں۔ تو اس لیے خدا کے خادموں کو اسی لیے بھیجا جاتا ہے کہ وہ خدا کی راہ کو تیار کریں اور توبہ پر لوگوں کو غائل کریں، بتائیں کہ توبہ کریں، وقت آنے والا ہے، وقت نزدیک ہے، خدا کے کلام پر عمل کریں، خدا کے کلام پر چلنے کی کوشش کریں، خدا کے کلام کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ یہ دنیا فانی ہے، یہ زندگی تھوڑی ہے، یہ 70 سال 80 سال ختم ہو جائے گی، اس کے بعد کہاں رہیں گے؟ اس کے لیے کبھی ہم نے سوچا نہیں ہے، جو کہ سوچنا اشد ضروری ہے۔ اس لیے اس کلام میں عمل کرنے کی کوشش ہے۔ خدا سے کہیں کہ خداوند ہمیں اپنے کلام کے مطابق زندگی بسر کرنے کا کیا دے؟ فضل دے، توفیق دے۔ ہم اپنے آپ کو تیری حضوری میں خالی کرتے ہیں، ہم کمزور ہیں ہر لحاظ سے، لیکن تو زورآور خدا ہے، تو جسے توفیق بخشے وہ تیرے کلام کی قدرت کو کہ چل سکتا ہے، تیرے ساتھ چل سکتا ہے۔ ہمیں لے اور ہمیں اپنے جلال کے لیے کیا کر
اقرار ضروری ہے، اقرار، لیکن اگر اقرار ہی نہیں کریں گے تو پھر گل بنے گی؟ اقرار نہیں کریں گے تو ڈاکٹر صاحب گل بن جائے گی؟ ٹھیک ہے صاحب، اقرار کرنا ضروری ہے، اقرار ضروری ہے۔ میں نے پہلے جیسے کہا انسان ہے، کمزور ہے، کمزوری ہو سکتی ہے، غلطی ہو سکتی ہے، لیکن اس کا مقصد یہ نہیں کہ کہنا کہ میں ٹھیک ہوں، تو اس کے لیے لکھا گیا مغرور شخص ہے وہ، اور مغرور کا خدا کیا کرتا ہے جی؟ مقابلہ کرتا ہے۔ اور پھر امثال کی کتاب میں پڑھیں تو وہاں یہ بھی لکھا ہے کہ جو اپنے گناہوں کو چھپاتا ہے وہ بے سزا نہ چھوڑا، جو اپنے گناہوں کو، جو ان کا اقرار کر کے توبہ کرتا ہے، خدا انہیں معاف کرتا اور کیا کر دیتا ہے جی؟ رہا کر دیتا ہے۔ لیکن ضروری ہے کہ اپنی کمی کمزوریوں کا اقرار کرنا، خدا کے کلام پر عمل کرنا، خدا کے کلام کے مطابق اگر خدا نے ہمیں چنا ہے، بلایا ہے، اگر ہم اس کی خدمت کرتے ہیں تو پھر ہمارا کردار دنیا سے الگ نظر آنا چاہیے۔ اگر بھیڑ کے اندر ہی ہم نے رہنا ہے تو میں کہتا ہوں کہ خدمت کا کوئی فائدہ ہے نہیں۔ اس نے لکھا ہے، گواہی دیتا ہوں کہ اگر کوئی آدمی ان میں کچھ بڑھائے تو خدا اس کتاب میں لکھی ہوئی آفتیں اس پر نازل کرے گا، اور اگر کوئی اس نبوت کی کتاب کی باتوں میں سے کچھ نکال ڈالے تو خدا اس زندگی کے درخت، زندگی کا درخت کون ہے؟ اینیون، کوئی مسیح یسوع زندگی کا کیا ہے جی؟ درخت ہے۔ مسیح یسوع کیا ہے؟ زندگی کا درخت ہے۔ تو جو اس کتاب، نبوت کی کتاب میں سے کچھ نکالتا ہے، کچھ بڑھاتا ہے، آمیزش کرتا ہے، اپنی مرضی سے اس کو لیتا ہے، تو اس کے لیے لکھا ہے زندگی کے خدا اس زندگی کے درخت اور مقدس شہر میں سے جن کا اس کتاب میں ذکر ہے کیا کرے گا جی؟ حصہ ہی کر دے گا، حصہ اس کا پھر اس شہر میں، اس درخت میں، مطمئن کہ یسوع کے ساتھ اس کا کوئی حصہ نہیں۔ آپ کو یاد ہے کہ مصر بیٹے کو گھر سے نکال دیا گیا، یہ سٹوری پتہ ہے آپ لوگوں کو؟ مصر بیٹے کو کیا کیا تھا جی؟ دو بیٹے تھے، تو ایک نے کہا کہ باپ جو میرا حصہ آتا ہے وہ مجھے دے دے۔ کیا کہتا ہے وہ؟ جو میرا حصہ بنتا ہے میرے کو دے دے، میں تیرے ساتھ رہنا نہیں چاہتا، میں الگ رہنا چاہتا ہوں، میں تیرے سے زیادہ سمجھدار ہوں، میں خود سارا کچھ مینج کر لوں گا، میں چلا لوں گا، میں تیرنا رہنا نہیں، بس میرا حصہ میں نوں۔ تو باپ نے کیا کیا تھا؟ کیونکہ باپ راست باز تھا، خدا سے ڈرنے والا تھا، خدا کے ساتھ چلنے والا تھا، اس نے کہا کہ اس سے پہلے لڑائی ہو، جھگڑا ہو، جو کچھ اس کا بنتا ہے اس کو دے دو۔ تو باپ نے کیا کیا جی؟ اس کو حصہ دے دیا، تو وہ بڑا کامیاب ہو گیا۔ کلام یہ کہتا ہے وہ بڑا بڑا، پھر وہ اپنے پیو والے بڑا بادشاہ بن گیا، ایسا لکھا ہے؟ لکھا ہے جب وہ اس شہر میں گیا جہاں وہ رہتا تھا، کال پڑ گیا۔ کیا پڑ گیا جی؟ اور اسے کوئی کھانے کے لیے روٹی نہیں دیتا سی، جڑا پیسہ سی لالو لیا، ختم، کہانی موقع۔ اب کہتا ہے کہ جو سور پھلیاں کھاتے ہیں، کاش کو مجھے یہ پھلیاں کھانے کے لیے دے دے۔ اس نے آمیزش کی نا، اس نے رسپیکٹ کا دائرے کو توڑا، اس نے خدا کی عزت کو، اپنے باپ کی عزت کو، گھر کی عزت کو پامال کیا۔ اس نے کیا کیا جی؟ عزت کو پامال کیا۔ تو جو کوئی عزت کو پامال کرتا ہے، جو کوئی رسپیکٹ کے دائرے سے باہر نکل جاتا ہے، تو خدا پھر انہوں ایک دفعہ آئینہ ضرور دکھاتا ہے، ایک دفعہ آئینہ ضرور دکھاتا ہے۔ اس لیے لکھا ہے جو کچھ خدا کے کلام میں لکھا ہے اس کو ہم نے کیا کرنا؟ اس پر آمیزش نہیں کرنی، آمیزش۔ اس لیے لکھا ہے اگر کچھ نبوت کی کتاب کی باتوں میں سے کچھ نکال ڈالے تو خدا اس زندگی کے درخت اور مقدس شہر میں سے، اب مقدس شہر کے بارے میں پڑھیں تو وہ شہر ایسا کمال کا شہر ہوگا، ایسا کمال کا شہر ہوگا۔ کیوں کہ بادشاہوں کا بادشاہ خود ہمارے ساتھ، یہ لکھا ہوا وہاں۔ پھر وہاں رات نہ ہوگی اور چراغ اور سورج کی روشنی کے محتاج ہم، وہاں کوئی چیزوں کی محتاجی ہمیں نہیں ہوگی، کیونکہ خدا کا برہ خود ہمارے ساتھ ہوگا۔ تو جب وہ خود ساتھ ہوگا تو پھر کسی چیز کی کمی رہ نہیں سکتی۔ آج بھی وہ ہمارے ساتھ ہے، آج بھی اگر ہمارے اندر کمیاں ہیں، کمزوریاں ہیں، ہم اس سے دور ہیں تو وجہ ہمارا ہم ہے، سبب ہم ہیں، وہ سبب نہیں ہے۔ وہ تو باہیں پھیلائے کھڑا ہے، اس نے تو خون بہا دیا ہے، وہ تو معاف کرنا چاہتا ہے، اس نے تو دو راستے دے دیے ہیں، اس نے تو راستے بتا دیے ہیں کہ یہ راہ حق کا راستہ ہے، یہ برائی کا راستہ ہے، جو تجھے اچھا لگتا ہے، جس پر تو چلنا چاہتا ہے، تیری مرضی ہے، کیونکہ خدا زبردستی
नहीं करता। तो इसलिए अगर हम हमेशा की ज़िंदगी को पाना चाहते हैं तो खुदा के कलाम की क्या करनी है? हमने इज्जत करनी है, खुदा के कलाम की रिस्पेक्ट करनी है, उसमें जो कुछ लिखा है उस पर क्या करना है जी? अमल करना है। उसमें कोई आमेजिश नहीं करनी, ना कुछ कढ़ना है तो ना कुछ विच पाना है। अगर इंज करांगे तो जो आफतें लिखी हैं वो हम पर क्या होंगी जी? नाज़िल होंगी। तो इसलिए फिर दूसरी बात जिंदगी के दरख्त और मुकद्दस शहर में से जिनका इस किताब में जिक्र है उसका हिस्सा निकाल डालेंगे, फिर उसका हिस्सा भी यहाँ से खत्म। हिस्सा उसी को मिलता है ना जो वफादार रहता है, जान देने तक ताबेदार रहता है, हिस्सा तो उसी को मिलेगा। बहन उन्हें मिलेगा ना, या उन्हें मिलेगा जो टूट गया से वापस आ गया सी तो मिला। देखो उसने तौबा की, अपने गुनाहों का इकरार किया, तो उसके बाप ने उसको गले लगाया, माफ किया। तो अगर माफी नहीं मांगेंगे, अपने कभी कमजोरी का इकरार नहीं करेंगे, कैसे माफी मिलेगी? तो इसलिए लिखा है, खुदा ना करे, खुदा तो चाहता है कि सब की तौबा तक नौबत पहुंचे, वो किसी की हलाकत नहीं चाहते, लेकिन हम खुद हलाक होते हैं। हम सारे मेरे साथ हैं, हम खुद हलाक होते हैं। वो किसी की हलाकत नहीं चाहता, वो चाहता यह है कि सब की तौबा तक क्या पहुंचे जी? नौबत पहुंचे। तो इसलिए लिखा है, जिनका इस किताब में जिक्र है उसका हिस्सा निकाल डालेगा। जो इन बातों की गवाही देता है वो ये कहता है, बेशक मैं जल्द आने वाला हूँ। फिर वो आगे बता रहा है, बेशक मैं जल्द आने, फिर वो वार्न कर रहा है, इंडिकेट दे रहा है कि मैं जल्द आने वाला हूं, मेरा वादा है मैं आऊंगा, मैं लेकर जाऊंगा। वो बताना चाहता है कि तौबा कर, छोड़ दे अपने पुराने कामों को। मसीह जो राह है, हक है, जिंदगी है, वो ये बताता है कि तौबा करो, आसमान के लिए अपने आप को क्या करो जी? तैयार करो। सो जो इन बातों की गवाही देता है वो ये कहता है कि बेशक मैं जल्द आने वाला हूं। खुदा यीशु मसीह कहता है मैं जल्द आने वाला हूं। आमीन। ऐ खुदा यीशु मसीह आ, ऐ खुदा यीशु मसीह। ते जेड़े दूर ने ना वो कहते ने यीशु अजे ना ही आ। हाँ मैं सच कह रहा हूं, जिन्होंने तौबा कर ली है वो तो कहते ने यीशु आ, ते जिन्होंने नहीं की थी यीशु अजे ना। ऐसे लोग हैं। यस आई विल टेल यू ट्रू, मैं ऐसे लोगों को जानता हूं जेड़े आंदे ने वो पता नहीं कदों आना यीशु ने आना, अपने ते जेड़े काम ने वो ते करी जाओ ना। तो राष्ट्रवाद शख्स ऐसे नहीं करता, वो मुंतजिर है कि यीशु तू छेती आ, हम तेरे ज़हूर के आरज़ूमंद हैं, हम तुझे देखना चाहते हैं, हम तेरे साथ रहना चाहते हैं, हम तेरे बगैर कुछ भी नहीं है। वो उसको पुकारते हैं, उसके ज़हूर के आरज़ूमंद हैं, वो उसके आने का इंतजार कर रहे हैं, उन्होंने अपने आप को तैयार कर रखा है। लेकिन जो इस बदन की ख्वाहिशों को पूरा करते हैं वो कहते हैं यीशु थोड़ा जा ठहर जाते हैं जनाब, अजय साढ़े बड़े काम बाकी भैन सोनिया एन जी है ना, वो कहना ये साढ़े बड़े काम बाकी। एक भैन सी तो घर पे होती थी तो काम करती थी, तो मैंने कहा भैन तौबा कर ले ते बपतिस्मा तेन देना है। कहती पासा बच्चे थोड़े जे काम मेरे रह गए हैं। तो मैं आपको ये कह रहा हूँ, मैं सच कह रहा हूँ, ऐसे लोगों से मैं जो बयान कर रहा हूँ या हकीकत बयान कर रहा हूँ, झूठ नहीं बोलता हूँ, मैं सच कह रहा हूँ। वो कहती पासा थोड़े जे मेरे काम रह गए ने तो मैं कर लेते हो, फिर मैं बपतिस्मा ले लूँ। टाइम गुजर गया महीना को, मैं क्या चलिए बपतिस्मा ने, कहती नहीं काम हो रहा है नहीं अजय। तो मैं यही आपको बता रहा हूं इसलिए कि लिखा है जिन्होंने तो तौबा कर ली वो कहते ने खुदा यीशु मसीह छेती आ, तो जिन्होंने नहीं की कहते यीशु अजे ठहरे रहो अजे ना। हाँ तो इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमें हर वक्त क्या रहना चाहिए जी? तैयार रहना चाहिए कि खुदा यीशु तू जब भी आ जाए हम तैयार हैं, हम रेडी हैं, तू आ छेती आ, हम तेरे ज़हूर के आरज़ूमंद हैं। तो वो कहते हैं खुदा यीशु मसीह आ। खुदा यीशु मसीह का फजल मुकद्दसों के साथ होता रहे। आमीन। खुदा उनका फजल किना नाम होता रहे? मुकद्दसों के साथ। ऐसे नहीं लिखे गुनाहगारों के साथ है, लिखे नहीं। खुदा उनका फजल मुकद्दसों के साथ होता रहे। आमीन। ये लिखा है। तो मुकद्दसा दे नाल खुदा उनका फजल होता है। जेड़े आंदे ने यीशु छेती आ उन्हां नाल, ते जेड़े आंदे ने जे रुक जा उन्हें भी नहीं, उन्हें के बारे में नहीं लिखा। नो नो वो लिखा है कि जेड़े कहते ने छेती आ उन्हें ते खुदाम तेरा फजल होता है। इट मीन कि वो तैयार है, वो रेडी है कि खुदाम तू कभी भी आ जाए हम तैयार हैं। बल्कि हम तो तेरे बगैर उदास हो गए, हम तो तेरे साथ रहना चाहते हैं, क्योंकि उन्होंने
इस ज़िंदगी जितनी उन्होंने गुजारी है वो समझते हैं कि ज़िंदगी हमने एवं गुजार दी है। असल ज़िंदगी वो है जो यीशु के साथ है। आमीन। असल ज़िंदगी वही है जो अल्लाह साहब यीशु के नाल लेकिन साहब जो असल ज़िंदगी वही है जो यीशु के साथ होगी। इसलिए वो कहते हैं कि खुदावन यीशु तू छेती आ, जल्दी आ। वो गीत भी गाते हैं, छेती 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 आमीन छेती छेती हाँ जी क्या मेरे बच्चे छेती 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 वो तो ज़रूर है हाँ तो वो छेती वो जोर जोर में गाते जेडे आंदे ने जिन्ना नहीं आना हुंदा ना वो थोड़ा हौला हौला गाते कहते खुदा थोड़ा हौला हौला यार छेती ना। तो वो मैं आपको एक दफा लास्ट में बताया था ना कि पहले वक्त में ना जो बहनें थी ना तो अपने हस्बैंड का नाम नहीं लेती पुराने दौर की। आज भी बहनेरम जानती क्योंकि वो पंजाब से है ना तो बिलोंग करती हूँ मेरे इसलिए साथ देती वो जानती है। तो वहाँ एक भाई का नाम ना वो था फजल। तो वो जब गाते फजल ना लहरा तो उनके बेटे का नाम था पप्पू। तो कहती थी पप्पू डब्बे ना लहरा ठीक है मतलब मियाँ का नाम क्यों नहीं लेती थी तो वो अपने उस बेटे का नाम ले कहती है सारे कहते फजल ना लहरा तो आती पप्पू डब्बे ना लहरा। तो मैं आपको बताना ये चाह रहा हूँ कि ऐसे से लोग हैं कि पता नहीं कुछ सीधे हैं या मत मारी है ये क्यों तो लोग जो कह रहे माती मारी उन्होंने माती मारी वो पीछे ब्याज भी हंस रहा है उनकी माती मारी की देखो अक्ल नहीं आने हो तुसी यीशु फजल नाम कह रहे हैं फजल का मकसद क्या है फजल हुआ रहम हुआ ये वाली फजल की गल है तुसी पप्पू दे बिना ले अपने ओए मैं तुहानू दस रहा कि जिन्ना तौबा नहीं की आदमी यीशु रुक जा जे ना हम अजे साडे बड़े काम पे नचते भी करना तो जो रेडी है वो कहते हैं खुदा में सुमिजी हम तेरे ज़हूर के आरज़ूमंद हैं जल्दी आ हम तुझे बादलों पे आते हुए देखना चाहते हैं। सो खुदा आप सबों को बरकत दे और मैं दुआ करता हूँ कि खुदा हम सबों को ये तौफीक दे कि हम कहें कि खुदा यीशु तो जल्दा हम रेडी हैं हमने अपने आप को तैयार कर लिया है हमने आपको खाली कर लिया है हम तैयार हैं हमें लेने की जल्द हम ये ज़िंदगी जो गुजर गई तेरे बगैर ये कुछ भी नहीं हम तेरे साथ जीना चाहते हैं हम तेरे साथ रहना चाहते हैं हम तेरे सिवा कुछ भी नहीं। सो मेरी दुआ है कि खुदा आप सबों को तौफीक दे इस कलाम पर अमल करने की कि हम इस कलाम पर चलते रहें और जब हम इस कलाम पर चलेंगे जिंदगी को इस कलाम के मुताबिक गुजारने की कोशिश करेंगे देखिएगा आपकी जिंदगी के अंदर एक अजीब सी खुशी आ जाएगी लुत्फ आ जाएगी प्यार आ जाएगा मोहब्बत आपको जुस्तजू रहेगी यार यीशु से आज मैंने ये बात करनी आज मैंने ये काम करना खुदा आपको काम देगा आज तूने ये काम करना है आज तूने ऐसा कहना है आज तूने ये कलाम सुनाना है आज तूने ये आपकी ये जुस्तजू रहे कि आज खुदा कुछ मेरे से बोल खुदा आज कुछ मुझसे क्या है कुछ क्या तो आपको फिर और जिंदगी अच्छी लगना शुरू हो जाएगी। बाकी ये दुनिया फानी है ये खुशियाँ जो दुनिया की बाकी जिस्म की ये वक्ती हैं ये सब खत्म हो जाएंगी रहेगा नाम सदा दीकर मसीह। अगर हमने मसीह के साथ रहना है तो फिर हमने मसीह जैसे क्या करने हैं जी काम करते हैं। सो खुदा आप सबों को बरकत दे।